أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، وجاءت كل نفس وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. حاضرين، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ احزاب کی ایک آیت تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے: اے ایمان والوں، اللہ کو زیادہ سے زیادہ ذکر کرا کرو. کثرت سے ذکر کرنے کی تلقین کی گئی ہے. اس کے بعد کی آیت میں کہا گیا: وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کرو، اللہ کے حمد ورد کیا کرو. بار بار اللہ کو یاد کرنے کی اس آیت میں تلقین کی گئی. حاضرین، قرآن میں اللہ کا ذکر کرنا کئی مقامات پر آئے ہوئے ہیں، جیسا کہ سورۃ البقرہ میں کہا گیا: فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ،
میرے بندوں مجھے یاد کرو میں تم کو یاد کروں گا. دوسری آیت میں کہا گیا وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے, جو بندہ اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے وہ بندہ کامیاب بندہ ہے, کامیاب شخص وہی ہے. حاضرین اس آیت میں ہم پچھلے ایام میں جیسا کہ ہم عید الاضحیٰ گزر چکا ہے, سیرت ابراہیم ہم سب سیرت ابراہیم کا پیغام ہم سب لوگ سن چکے ہیں, لہٰذا میں آپ کے سامنے ذکر الہی کی اہمیت و فضیلت آپ کے سامنے بتانا مناسب سمجھا. حاضرین ذکر الہی ہر انسان کے لیے ضروری ہے. ہر انسان اپنے دل میں جس کو محبت کرتا ہے اس کو اپنے زبان میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے, جس کو اپنے دل میں یاد کرتا ہے. جیسا کہ ایک انسان مال سے محبت کرتا ہے, کاروبار سے اسے دلچسپ رہتا ہے, کاروبار میں ہمیشہ اسے خیال رہتا ہے, ایسا شخص زبان میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہی شخص کھیلتا ہے, ہمیشہ کھیل میں لگا ہوا رہتا ہے, ایسا شخص ہمیشہ زبان میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے. حاضرین ہمیں ہمارے لیے ضروری ہے, ہم امت مسلمہ ہونے کے ناطیت ہم امت مسلمہ ہونے کے لیے ضروری ہے ہم لہٰذا ہم اللہ کو یاد کرنا چاہیے. آیت میں کہا گیا وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. اے اہل ایمان وہی ہیں جو ہمیشہ اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں. حاضرین اہل علم نقطہ لکھتے ہیں, اہل علم نقطہ یہ بیان کرتے ہیں جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ کو ہمیشہ ذکر کرتا ہے, اللہ کے حمد سے پاکی سے بیانی کبریائی عظمت سے اللہ کو یاد کرتا ہے, ایسا شخص کی زبان سے آپ دیکھیں گے اس کے اندر سنجیدگی پائی جائے گی, اس کے اندر ایک وقار پایا جائے گا, اس کے بات کرنے کا طریقہ, اس کا چلن, اس کے اخلاق و عادات سب طریقے ہم سب واقف ہو جاتے ہیں. آپ جانیے مثلا ایک انسان ایسا شخص ہے جو نام کو تو لباسوں میں اچھا رہتا ہے, ظاہری طور پر اچھا رہتا ہے, لیکن اس کا بات کرنے کا طریقہ سے پتہ چلتا ہے یہ شخص نیک انسان نہیں ہوتا. دوسری طرف ایسے شخص ہوتے ہیں جو یعنی ظاہر کے طور پر یعنی لباس تو اتنا زیادہ عطر لگانا یعنی اتنا سجانا ایسے لوگ نہیں رہتے ہیں. ایسے شخص پر اگر ہم بات کریں گے, ایسے شخص کو ہم دیکھتے ہیں جب ان سے ملتے ہیں ملاقات کرتے ہیں ایسے لوگ بات کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے واقعی یہ کتنے نیک بندے ہیں, واقعی کتنے بزرگ بندے ہیں تو پتہ چلتا ہے. حاضرین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پہلی وحی عطا کی گئی اقرا بسم ربک الذی خلق, جب اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جن اعمال کی تلقین کی گئی وہ سورۃ المزمل اور سورۃ المزمل کے خاص سورۃ المدثر میں خاص کیا گیا. کہا گیا وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَدَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اے پیغمبر تم اللہ کے نام سے کثرت سے زیادہ ذکر کرنا, وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَدَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا اور اسی کی طرف مائل ہونا. حاضرین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہم ان زندگی دیکھتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح اللہ کو یاد کرتے تھے, ہمیشہ لیل و نہار ہو, صبح و شام ہو, یعنی سوتے وقت ہو, ہمیشہ جاگتے وقت ہو, لیٹتے وقت ہو, بیٹھتے وقت ہو, کھڑے ہوتے وقت ہو, چلتے وقت ہو, اللہ کو ہمیشہ یاد رکھتے تھے, اللہ کا ہمیشہ ذکر کرتے تھے. حاضرین ازواج مطہرات کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیان. اللہ کے نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کو یاد کرتے تھے, اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی خود ذکر نہیں کرتے تھے بلکہ ذکر اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ صحابہ کو بھی ان اعمال کی تنقین کرتے تھے. ایک صحابی اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے, کہنے لگے اے اللہ کے نبی مجھے ایک ایسا اعمال بتائیے
جو میرا بیڑا پار ہو سکوں, جو میرا بیڑا پار ہو سکے حشر کے میدان میں, بیڑا پار ہو سکے اتنا مشکلات کا سوالات ہو ان میدان میں, جو میں نے دنیا میں کچھ مشکلات کچھ غلطی وغیرہ کر دیا ہو, ایسا اعمال بتا دیجئے تاکہ ان وقت اس وقت اس سوال کا بیڑا میں پار کر سکوں. اللہ کے نبی نے کہا تم اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی, ذکر کرنے کی تلقین کی گئی. حاضرین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی کے لیے خاص ذکر کرنے کی تلقین کی گئی. اللہ کے نبی کسی خاص صحابہ کو سکھاتے تھے, معاذ سے کہتے تھے اے معاذ انی احبک, اے معاذ میں تم کو چاہتا ہوں, اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں, بل میں آپ کو یہ کہتا ہوں, یہ آپ ہمیشہ اس کو یاد کر لیجئے, اس کو محفوظ کر لیجئے, ہمیشہ نماز کے بعد آپ اس کو پڑھتے رہیے, رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. اللہ اکبر. اس آیت کا ترجمہ, اس دعا کی معنی یہ ہے, حاضرین اے میرے رب میری مدد فرما, ربی اعنی علی ذکرک, میں تیری ذکر کروں, وشکرک اور میں آپ کا اللہ کا شکر ادا کروں, وحسن عبادتک اور میں تیرا اچھا میں تیری اچھی عبادت کروں. حاضرین ان اس باتوں صحابہ کی زندگی اگر ہم دیکھا جائے تو کس طرح انی اذکار میں خواہش رکھتے تھے, کس طرح صحابہ آگے بڑھتے تھے, کس طرح اللہ کے نبی صحابہ کو بتاتے تو صحابہ فوراً ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتے. حاضرین ذکر کی دو قسمیں اہل علم لکھتے ہیں, ذکر ایک لسانی ہے اور ایک قلبی ہے. لسانی وہ ہے جو انسان زبان سے ادا کرتا ہے, انسان اپنے زبان سے ادا کرتا ہے جیسا کہ الحمدللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا شریک لہ, یہ جو کلمہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا, سنت کا جو طریقہ ہے, شریعت کا جو طریقہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کلمہ سکھایا وہی ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم یہی کلمہ دہرائیں. جس طرح اگر دیکھا جائے جب انسان ذکر لسانی کرتا ہے اللہ کو یاد کرتا ہے, انی جیسا کہ ربنا آتینا فی الدنیا, اسی طرح اگر انسان جب قضاء حاجت کے لیے جاتا ہے وہ ایک دعا ہے, اسی طرح جب کھاتے وقت بھی ذکر لسانی اس کو کہتے ہیں. ذکر قلبی وہ ہے جو انسان تنہائی میں بیٹھ کر ایک جگہ بیٹھ کر اللہ کی کائنات اللہ کے کائنات پر غور کرتا ہے, تصورات پر یعنی اللہ کے صفات کو اللہ کے صفات پر غور و فکر کرتا ہے, اور اسی طرح جنت کے نعمتوں کو یاد کرتا ہے, حشر کے جہنم کے عذابات سے عذابات کو ڈر کر رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جب بندہ ایسے چیزوں کو غور و فکر کرتا ہے, ایسے پر غوروں کرتا ہے, تب اس کے آنسو بہنے لگتے ہیں, یہ اللہ کے نزدیک بہت مقبول ہوتے ہیں, اللہ کے نزدیک بہت مقبول ہوتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا جو بندہ اللہ کے سامنے اپنے آنسو بہائے, ایسا شخص اللہ کے راہ میں آنسو بہا ہے, تنہا کو اپنی غلطیاں جو گناہ کیا ہے ان چیزوں کو چھوڑ کر تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے, تہجد کا پابند کرتا ہے, آنسو بہاتا ہے, ایسا شخص اللہ کے نزدیک مقبول ہوتا ہے. حاضرین حدیث میں کہا گیا ایسا شخص قیامت کے دن حشر کے میدان میں اللہ کے عرش کے سائے میں ایسا شخص بھی موجود ہوگا جو اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے ہمیشہ. اگر دیکھا جائے جو انسان اللہ کو یاد کرے گا ہمیشہ, اللہ کو یاد کرتے وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے, ایسا شخص برائی سے دور, فحش سے دور, بیکار غلط چیزوں سے دور رہے گا, ہمیشہ نیک کی طرف اسے تلقین ہوگی, ہمیشہ اس کی خواہشات برائی سے ہٹ کر ہمیشہ نیکی کے کام میں خواہش ہونے کے فکر رہے گا. حاضرین اسی طرح ہمارا اگر ہم دیکھا جائے, دوسری بات یہ ہے حاضرین, ذکر کی وجہ اگر انسان ذکر کرتا ہے اس کے بہت فائدے ہوتے ہیں, اس کے بہت فائدے ہوتے ہیں. ان میں سے ایک, اگر انسان ذکر کرتا ہے اللہ کو یاد کرتا ہے, جس طرح اللہ سے یاد کرتا ہے تو جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے برائی سے ہٹ جاتا ہے,
برائی سے ہٹ کر اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ذکر کے بڑے فوائد ہیں جو دنیا اور آخرت میں اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ کہا گیا میں نے سورۃ البقرہ کی آیت تلاوت کی گئی، فذکرونی اذکرکم، اللہ نے کہا بندے مجھے یاد کرو میں تم کو یاد کروں گا۔ ایک حدیث ہے، حدیث قدسی ہے، اس آیت سے معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی نے کہا جو بندہ اللہ پر گمان رکھتا ہے، اللہ پر گمان رکھتا ہے، اللہ کہتا ہے میں اس کے ساتھ حسن سلوک کروں گا، جو مجھے یاد کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوں، جو مجھے اپنے دلوں میں یاد کرتا ہے میں بھی اپنے دلوں میں یاد کرتا ہوں، جو بندہ کسی کو میرا ذکر پہنچاتا ہے میں بھی اپنے فرشتوں کے پاس اس کا نام ذکر کروں گا۔ حاضرین کتنی بڑی فضیلت ہے، جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ یہاں فرشتے کو سنانا چاہتا ہے۔ حاضرین اسی طرح مختلف ہیں، جیسا اگر دیکھا جائے ذکر کے کلمات لوگ تو بنائے جاتے ہیں، لوگ بہت سے کلمات بنائے جاتے ہیں، میں آگے بتاؤں گا جو کلمات مذکور ہیں ان کلمات میں جو جو افضل اعمال کہا گیا۔ جو بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الحمدللہ جو بندہ پڑھتا ہے، الحمدللہ جو بندہ پڑھتا ہے، اگر بندہ پڑھتا ہے تملأ الحمدللہ تملأ المیزان، قیامت کے دن حشر کے میدان میں ایک بندے کا اعمال وزن کیا جاتا ہے، ان ترازوں میں ثواب بھر دیا جائے گا الحمدللہ پڑھنے کی وجہ سے۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اگر دیکھا جائے جو بندہ الحمدللہ اور سبحان اللہ ملا کر پڑھتا ہے تو آسمان اور زمین کے درمیان کی مسافت میں ثواب بھر دی جائے گی۔ حاضرین لا حول ولا قوة الا باللہ کنز من کنوز الجنہ، جنت کے خزانوں میں سے اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرے گا۔ حاضرین اس طرح کئی کلمات ہیں، اس طرح اگر جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کچھ فرشتے زمین میں مختلف پھیلے ہوئے ہیں، مختلف علاقوں میں بٹے ہوئے ہیں، فرشتے تلاش کرتے ہیں کون بندے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں، کون ایسا شخص ہے اللہ کو یاد کرتا ہے۔ جب فرشتے دیکھتے ہیں تو یہ بندہ ان مجلسوں میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، فرشتے ان مجلسوں کو ڈھانپ دیے جاتے ہیں، رحمت سے ڈھانپ دیے جاتے ہیں۔ جیسا ان مجلسوں برخاست ہونے کے بعد فرشتے جب اللہ کے پاس جاتے ہیں اللہ سوال کرتا ہے فرشتے تم نے کہاں سے آئے، تم کہاں سے آئے، تو اللہ کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، پھر بھی فخر کے طور پر سوال کرتا ہے تو کہاں سے آئے۔ فرشتے کہتے ہیں میں تیرے بندے جہاں تیرے تجھے یاد کر رہے تھے، تیری تسبیح بیان کر رہے تھے، تیرے حمد بیان کر رہے تھے، تیری پاکی بیان کر رہے تھے، تیری تعریفیں کر رہے تھے، تو اللہ کہتا ہے کیا وہ مجھے جانتے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں نہیں اللہ نہیں جانتے ہیں، اگر وہ جانتے ہیں تو اور بھی تجھے یاد کرتے ہیں اور بھی تجھے یاد کرنے لگیں گے، تیری تعریفیں کرنے لگیں گے۔ اللہ پوچھتے ہیں فرشتے سے تیرے بندے کیا سوال کرتے ہیں، یسألونک الجنہ، جنت کا سوال کرتے ہیں۔ فرشتے کہتے ہیں بندے جنت کا سوال کرتے ہیں، اللہ نے کہا کیا یہ جنت کو جانتے ہیں؟ تو فرشتے نے کہا نہیں اللہ یہ نہیں جانتے ہیں، اگر یہ جان لے تو اور بھی ان نعمتوں کو آپ کو یاد کرنے لگیں گے۔ اللہ پوچھتا ہے فرشتوں سے کس سے پناہ مانگتے ہیں یہ لوگ؟ فرشتے کہتے ہیں یہ لوگ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، یہ لوگ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، کیا یہ لوگ، اللہ پوچھتا ہے کیا یہ لوگ جہنم دیکھے ہیں؟ تو فرشتے کہتے ہیں نہیں اللہ۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ یہاں کہتا ہے فرشتے گوار ہو جو بندہ مجھے یاد کرتے ہیں، مجھے یعنی تسبیح بیان کرتے ہیں، میری تعریفیں کرتے ہیں، میں ان کو بخش دیا، معاف کر دیا، درگزر کر دیا۔ ایک فرشتے کہتے ہیں اے اللہ ان میں ایک بندہ ایسا ہے جو کسی کام کی وجہ سے وہاں پر آیا بلکہ اس کی نیت نہیں تھی کہ اس مجلس میں نہیں تیری تسبیح بیان کروں، تب بھی اللہ کہتا ہے ایسے بندے کو بھی میں نے معاف کر دیا۔
حاضرین، اس طرح اگر دیکھا جائے جو اللہ کو یاد کرتے ہیں، الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، لا حول ولا قوة الا باللہ، اس طرح جب انسان یاد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے یعنی مغفرت کر دیتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. تیسری بات یہ ہے، جو بندہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا ہے، اللہ کی مدد و نصرت کیسے آتی؟ اسے آتا ہے. زکریا علیہ السلام دیکھیں گے، زکریا علیہ السلام اولاد سے محروم تھے، زکریا علیہ السلام اولاد سے محروم تھے، یعنی بال سفید ہو چکا، بال سفید ہو چکا ہے، یعنی طاقت نہیں ہے، جسم میں کمزوری ہے، بیوی بھی بانجھ ہو چکی ہے. اللہ یہاں پر کہا گیا آدمی ربی انی وہن العظم منی، یعنی زکریا علیہ السلام جو سر کا بال سفید ہو چکا ہے، کمزور ہو چکے ہیں، بیوی یعنی بانجھ ہو چکی ہے، آیت میں اللہ نے کہا میں تمہیں اولاد کی خوشخبری سناتا ہوں. زکریا علیہ السلام خواہش کے طور پر کہا قال ربی جعلنی آیا، اے پروردگار مجھے جو اولاد دی گئی اس کی نشانی بتا دیں تاکہ مجھے معلوم ہو سکوں، میں خوشی محسوس کروں. اللہ نے کہا قال آیتک الا تکلم الناس ثلاثة ایام الا رمزا، کوئی تین دن ایسے ہوں گے جو آپ بات نہیں کریں گے، تین دن ایسے ہوں گے آپ بات نہیں کریں گے، آپ بلکہ آپ اشارہ کریں گے. آیت کے آخری مقام پر کہا گیا وذکر اسم ربک وذکر ربک کثیرا، تم ان تین دنوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کیا کرو. حاضرین، اس آیت سے معلوم ہوتا ہے، اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے، جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں اگر کوئی انسان نصیحت کرتا ہے جاؤ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اللہ سے قریب ہو جاؤ، انسان کہتا ہے 10 منٹ عبادت کر لیا، کہتا ہے فوری طور پر مدد آ جائے، ایسی بات نہیں. حاضرین، زکریا علیہ السلام کتنے ایام صبر کیے تھے، حالانکہ ان کی زندگی، حالانکہ وہ سفید بال ہو چکے تھے، کمزور ہو چکے تھے، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمتیں نوازی. یہ انسان صبر کرنا ضروری ہے. آج ہمارا امت مسلمہ کا حال یہ ہے جو یہ سمجھتے ہیں فوراً میں اللہ کا ذکر کروں فوری طور پر مدد آ جائے، یہ کیسی بات ہے، ممکن نہیں ہے. حاضرین، اللہ کو جتنا آپ یاد کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی ذریعے سے اللہ آپ کی مدد کرتا رہے گا. حاضرین، چوتھی بات یہ ہے، ذکر الہی انسان کی زندگی میں جو تبدیلی واقع ہوتی ہے ان میں سے ایک ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اگر انسان ذکر کرتا ہے تبھی اس کے لیے دل سکون ہوگا، اطمینان بخش انسان تبھی ہوگا. جو انسان اللہ کا ذکر نہیں کرتا ہے، اللہ کے ذکر کے میدان سے خالی ہے، ہمیشہ اللہ کا ذکر اس کے زبان سے ادا نہیں ہوتے ہیں. آیت میں کہا گیا استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ، شیطان نے تم پر غالب آ چکا ہے، شیطان تم پر غالب آ چکا ہے، اللہ کو یاد کرنے سے بھلا دیتا ہے. فانساہم ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے بھلا دیتا ہے آپ کو. اللہ نے کہا جو بندہ اللہ کو یاد نہیں کرتا ہے، جو اللہ کو یاد نہیں کرتا ہے، اللہ کا ذکر نہیں کرتا ہے، اولئک حزب الشیطان، یہ لوگ شیطان کے گروہ میں، یہ لوگ اللہ کو یاد کرتے نہیں ہیں. جو اللہ کو یاد کرے بغیر دنیا میں ہمیشہ رہنے والے، دنیا کی پرستش خواہش کرنے والے، دنیا کے خواہش مند رہنے والے، ایسے لوگ تو زیادہ پائے جاتے ہیں، کم لوگ ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں. حاضرین، اسی طرح اگر دیکھا جائے کئی لوگ دیکھتے ہیں آپ، اللہ تعالیٰ ان کو مالوں سے نوازا ہے، دولت سے نوازا ہے، کاروبار ہے، پراپرٹیز ہے، کئی کمپنیاں ہیں، اسکول ہے، یعنی ہاسپٹل ہے، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نوازا ہے، لیکن ان کے اندر سکون نہیں رہے گا، اطمینان نہیں رہے گا. ہمیشہ جب بھی بستر پر لیٹتا ہے، تھوڑی دیر بھی لیٹتا ہے، ہمیشہ مال کی فکر رہے گا، پراپرٹیز کی فکر رہے گا، سکون کی زندگی نہیں رہے گا. حاضرین، جو انسان سکون کی زندگی چاہتا ہے، کہا گیا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، جو ایمان والے اللہ کے نام کو اپنے دل میں یاد
اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. خبردار اگر آپ کو سکون چاہیے, اطمینان چاہیے, اللہ کا ذکر کرو. اللہ کا ذکر کرنے پر آپ کو سکون اطمینان حاصل ہوگا. حاضرین, جو بندہ شہرت کی زندگی میں رہ کر یہ چاہتا ہے کہ سکون ملے گا, جو ناجائز عورتوں سے تعلق رہ کر ناجائز عورتوں سے تعلق رہ کر سکون چاہتا ہے, ایسے لوگوں کو کہاں سے سکون کا ملے گا. حاضرین, اللہ کو یاد کریں. اللہ سے جتنا ہم جوڑیں گے, اللہ سے ہم قریب ہوئیں گے, تو اللہ تعالیٰ آپ کے مشکلات ہو, پریشانی ہو, ساری چیزوں کو دور کرے گا. حاضرین, جو بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے اندر روحانی طاقتیں پیدا کرتا ہے, جسمانی قوتیں عطا کرتا ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں, ان کا معمول یہ تھا جب وہ فجر نماز پڑھتے, اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتے, اللہ کو یاد کرتے, طلوع آفتاب کے بعد دو رکعت نماز پڑھ کر جاتے تھے. ایک حدیث تو آپ سنے ہیں, جو بندہ فجر نماز کے بعد اللہ کو یاد میں مشغول ہوگا, اس کے بعد طلوع آفتاب کے بعد دو رکعت نماز پڑھ کر نکلے گا, ایسے بندے کے لیے حج اور عمرہ ثواب کا ملے گا. آپ سب جانتے ہیں حاضرین, تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا معمول یہی تھا. یہ کہتے تھے, میرا ناشتہ یہی ہوتا تھا, میرا جو صبح کا ناشتہ ہے یہی ہوتا تھا. جب یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں, جب میں عبادت نہیں کرتا تو میرے اندر روحانی طاقتیں نہیں ہوتی, روحانی قوتیں پیدا نہیں ہوتی. جب میں اعمال کرتا ہوں تو ان ساری چیزوں کو پایا جاتا ہوں. حاضرین, دوسرا واقعہ یہ, ابن فاطمہ رضی اللہ عنہ تخت جگر اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں. فاطمہ اللہ کے لخت جگر بیٹی ہے, اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اے اللہ کے نبی, اے ابا جان, میرا ہاتھ دیکھیے سوکھ گیا. فاطمہ رضی اللہ عنہ چکی پیسا کرتی تھی, اتنا کام کرتی تھی. کہتی ہے, ابا جان, میں تھک جاتی ہوں, میرے ہاتھ سے کام نہیں ہوتا, رات میں تھک جاتی ہوں. تو مجھے پتہ چلا کہ میں آپ کے پاس آؤں. آ کر فاطمہ رضی اللہ عنہ معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی کے پاس غلام ہیں. فاطمہ بتاتے ہیں, مجھے پتہ چلا کہ آپ کے پاس غلام ہیں, مجھے دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا, فاطمہ, تم سے زیادہ تم کو تکلیف ہو تو باپ میں ہوں, مجھے بھی تکلیف ہوگی. تم کو آہٹ محسوس ہو, مجھے بھی تکلیف محسوس ہوگی. دکھاتے ہیں یہیں پر اللہ کے نبی کہتے ہیں, مجھ سے زیادہ ان غریب صحابہ ہیں. تو اللہ کے نبی یہاں بہترین اعمال کی فضیلت بتاتے ہیں. فاطمہ, تم جب تھک جاتی ہو بستر پر, جب لیٹنے کے وقت سبحان اللہ 30 پر 3 مرتبہ پڑھیے, الحمدللہ 30 پر 3 مرتبہ پڑھیے, اللہ اکبر 30 پر 4 مرتبہ پڑھیے. یہاں پر کتنا مرتبہ پڑھ سکتے ہیں, لیکن یہاں پر جب انسان اللہ کو یاد کرتا ہے روحانی قوتیں پیدا ہوتے ہیں. حاضرین, اسی طرح جب انسان, ایک حدیث ہے, آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں, بخاری کی ایک حدیث سے, عبادہ بن سامد سے روایت ہے, بخاری کی ایک حدیث سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جب انسان رات میں بیدار ہوتا ہے, جب انسان رات میں آنکھ کھلتا ہے, تو انسان کے لیے ضروری ہے فوری طور پر دعا پڑھے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, الحمد للہ سبحان اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. جو بندہ یہ دعا پڑھتا ہے, جو بندہ ایک دعا کا پابند کرتا ہے, اس کی مصیبتیں, اس کی پریشانی, اس کی تکلیفیں اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے. حاضرین, امام محمد بن جمیل زینون, جو امام القراء کے امام یعنی استاد ہیں, حرمین کے ایک استاد ہیں, کہتے ہیں, جب بھی میں بیدار ہوتا ہوں, جب بھی مجھے پریشانی ہے, جب بھی مجھے تکلیف ہو, جب بھی مجھے مصیبتیں آئے, جب میں اللہ کو ان دعاؤں سے یاد کرتا ہوں, یہ مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں, پریشانی دور ہو جاتی ہیں, ان ساری مسائلوں کا حل ہو جاتا ہے. لکھے ہوئے ہیں حاضرین. لہٰذا ہمیں چاہیے کم ہم اپنی زندگی میں ذکر الہی سے دور ہیں,
ہمیشہ اللہ کو یاد کیے بغیر دنیا کے مالوں میں، دنیا کی خواہشات میں پڑے ہوئے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں تو کہیں جگہ بھی، کہیں مقام پر بھی، اگر آپ دکان میں ہیں، کاروبار ہیں، سبحان اللہ دل میں پڑھیے، اللہ اکبر، الحمدللہ، کئی دعا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ یہی دعاؤں کا اگر ہم اہتمام کریں گے تو یہاں پر جنت کی جو نعمتیں بتائی گئی تو اللہ تعالیٰ گناہوں کو ادھر طرف مغفرت فرما دے گا۔ حاضرین، آیت میں کہا گیا، شروع آیت میں نے کہا وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا، اے ایمان والو مجھے کثرت سے ذکر کرو، یعنی یہ نہیں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ، اے ایمان والو مجھے یاد کرو، یہ نہیں کہا گیا، ذکرًا كثيرًا، اے ایمان والو کثرت سے ذکر کرو میری۔ حاضرین، پتہ چلتا ہے کہ ہم آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، فتنے کا دور ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ اللہ کو یاد کرنا چاہیے، ہمیشہ ہمیں اللہ سے قریب ہونے کا یہی آسان طریقہ ہے، زبان سے ادا کر دیجئے، کیوں مشکل ہے؟ اگر انسان سکون چاہتا ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے، سکون خود بخود ملے گا۔ حاضرین، خلاصہ کلام یہی ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرے، اللہ کو یاد کرے، اللہ کو ہمیشہ ہم اپنے اللہ سے محبت کریں، اللہ کو اپنے دل میں بٹھائیے۔ ایک انسان اپنے دل میں کس سے محبت کرتا ہے؟ جس کو زیادہ چاہتا ہے اس سے محبت کرتا ہے، اپنی زبان سے ادا کرتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سے زیادہ محبت کریں اور اس کو یاد کریں، تسبیحات کی شکل میں ہو اور دعاؤں میں آپ اللہ سے یاد کیجئے، پریشانی، مشکلیں۔ اللہ ہم سب کو ذکر الہی کی اہمیت پر، ذکر الہی کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کو، آج جو لوگ موجود ہیں، اللہ ہم سب کو صحت و عافیت سے نوازے۔ اللہ جو لوگ پریشان ہیں، مصیبتیں ہیں، ان کا مال، کچھ تکلیفیں ہوئے ہیں، اللہ ان لوگوں کو آسان فرما دے، ان پریشانیوں سے دور کر دے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔